میرے خیال سے یہ جو کمپیٹیبلٹی ہے اور یہ جس طرح سے ہم لوگ ساتھ میں مل کے میاں بیوی کام کرتے ہیں اس میں بڑی برکت ہے. ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم نے پہلا ہماری بیس آ گئی. دس از ون آف دا ریزنز فار فوڈ فیوژن سکسیس. ہم دونوں کا یہ ہے کہ ہم نے اپنے رولز کو بہت کلیئرلی آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے. اور مجھے تھا کہ میں خود بھی اپنے اسکلز یوز کروں اور سائمہ کے بھی اسکلز یوز کروں. یہ دونوں چیزیں جو ہے نا ایک ساتھ ہم کرنا ہے تو ساتھ میں کرنا ہے, ورنہ پھر ہم اس میں نہیں انٹر ہو, کوئی ایسا کام نہ کریں. کتنے ہیں ابھی؟ اوپر والی لیئر تھوڑی بڑی ہو جائے گی. فوڈ فیوژن کا جو آئیڈیا تھا وہ بہت ہی ایک انٹرسٹنگ سی کہانی تھی. انٹرسٹنگ کیا, ہر گھر کا پرابلم ہے. یہ پرابلم ہم سالو کرنا چاہ رہے تھے کہ لوگوں کے ایک سوال کا جواب دیں, آج کھانے میں کیا بنے گا. اور کیونکہ یہ پرابلم ہماری زندگی میں کنٹینیوسلی آتا رہتا تھا, شادی کے بعد روز ایک چیز کھانے کا موڈ نہیں ہوتا تھا. اینڈ میں بھی بہت کھانے میں ایکسپیریمنٹنگ کرتا تھا, سائمہ بھی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ نیا بنانے کی کوشش کرتی تھی. ہم دونوں کا بھی فیوژن ہی ہو گیا تھے تو ہمارے پاس بہت مارجن تھا کہ ہم بہت نئی نئی چیزیں بنا کے کھا سکتے. اچھا, تو جو ریسیپی ڈیولپمنٹ اور اس کا جو پروسیس ہے نا, شروع میں سائمہ اور میں, ہماری اتنی ساری سالوں کی ایکسپیریمنٹیشن تھی. ہمارا رول تھا کہ ایک چیز دو دفعہ نہیں بنائیں گے, ہر روز کچھ نیا فیوژن کریں گے. اور جو فیوژن کا ورڈ ہے وہ بھی اسی طریقے سے آیا کیونکہ ہم ڈفرینٹ ڈشز کو فیوز کر کے کچھ نئی چیز بنا رہے ہوتے تھے. کہاں پہ کون سی چیز اسد کی ذمہ داری میں آتی ہے, کون سی چیز میری ذمہ داری میں آتی ہے. اسد کو پتہ رہتا ہے کہ اچھا یہاں پہ میرا سے نہیں ہے, میں سائمہ سے پوچھنا ہے. یہاں پہ مجھے جس چیز میں ہوتا ہے کہ اچھا یہاں پہ میں نہیں, آپ اسد سے کلیئر کر لو. تو یہ چیزیں ہم نے وہ بہت وہ کی ہوئی ہیں. تو اس سے یہ ہے کہ ہمیں الحمدللہ کوئی وہ پرابلم نہیں آ رہی ہوتی ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی ہے, بہت ہم کلیئر ہوتے ہیں. سمجھے کہ پرسنل پروفیشنل دونوں لائف ساتھ ہیں, مگر ہاں کہیں پہ ہم نے وہ رکھے بیلنس ضرور رکھا ہوا ہے کہ کہاں پہ ہماری لمٹ ہے, کہاں تک ہم اس چیز کو کھینچ سکتے ہیں, کہاں تک ہم اس چیز کو ایک ہوتا ہے نا کہ اسٹریچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آ جاؤ میرا پیارے بیٹی. ویکینڈس پہ ہمیں پتہ ہوتا ہے سنڈے کا بریکفسٹ 100% اسد نے بنانا ہے, چاہے وہ کتنا ہی تھکے ہوئے ہوں, یہ ان کی ڈیوٹی ہے. بیکاز وی بوتھ آر ورکنگ, تو ہر چیز پہ وہ ہوگا کہ اگر میں بھی ساتھ میں کام کر رہی ہوں, آپ بھی کر رہی ہوں, میرا بھی وہی ایک سنڈے, آپ کا بھی وہی ایک سنڈے. فوڈ فیوژن سے پہلے ہم دونوں اپنا وہ کر رہے تھے, بالکل صحیح تھا سب کچھ. بٹ جب ہم نے ساتھ میں مل کے کام کرنا شروع کیا, بہت ساری چیزیں ایک دوسروں کے بارے میں اور بھی پتہ چلی جو کہ مجھے پتہ ہی نہیں تھی. میں نے سائمہ کو اور زیادہ بہتر جانا, ڈسکور کیا, اینڈ وی گاٹ ٹو نو ہر مچ بیٹر. وہ بہت ساری چیزیں پتہ چلی اینڈ اس کی وجہ سے ہمارا بانڈ اور بھی کلوز ہو گیا. میں یہ سمجھتی ہوں اسد کی بات صحیح ہے کہ ہم ساتھ ہیں, یہ بہت سب سے بیسٹ چیز یہی ہے کہ ہم ساتھ ہیں, میری فیملی ساتھ, بچے ساتھ ہیں, ہم ساتھ میں کام کر رہے ہیں. جو بیسٹ چیز نہیں ہے, جو اتنا مجھے فیل ہوتا ہے, وہ یہ ہے کہ آئی کانٹ سوشلائز, میری فرینڈس بہت دور ہو چکی ہیں. ٹھیک ہے, اور یہی چیز صرف میرے لیے نہیں ہے, اسد کے لیے بھی ہے. بیکاز ہم موسٹ آف دا ٹائم ساتھ ہیں, ہم اپنے روٹین کو اس طرح پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ساتھ, اچھا اب یہ کرنا ہے, اب یہ کرنا ہے. تو ہمارے لیے بہت مشکل ہوتا ہے فرینڈس کے لیے ٹائم نکالنا, جو آپ کے بہت اچھے بیسٹ فرینڈز ہوتے ہیں, وہ بھی آپ کو کہتے ہیں کہ بھائی اب تم تو اب ہاتھ ہی نہیں آؤ گے.